اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم نحو الواضح جلدوں میں 21واں درس ہے. 21ویں درس میں ہم کے چوتھی تمرین کے 4 کر چکے تھے. اس سے پہلے آج 5ویں تمرین ہے. کہہ رہے کون ثلاث جمل فعلیت، یعنی کون بنائیے ثلاث جمل 3 جملے، لیکن وہ تمام جملے کیسے ہونے چاہیے؟ فعلیہ، جملے فعلیہ ہونا چاہیے. تشتمل علی مثنى، صحیح ہے، جس میں شامل ہو تثنیہ، مجرور بحرف جر، صحیح ہے، اور جو مجرور ہونا چاہیے حرف جر وہو مضاف، اور ہاں 2 شرطیں ہمارے، پہلا تو تثنیہ ہو، مجرور ہو اور مضاف، صحیح ہے. کیا کریں گے مولانا؟ مثال آ رہا سمجھ میں؟ کیسے؟ ایک میں بنا کے دکھا دے رہا ہوں. مثال کہیں فرح الاستاذ بالطلاب، بالطالبین، بالطالبی المدرسہ. سمجھ میں آیا؟ فرح الاستاذ بطالبی المدرسہ، استاد خوش ہوا مدرسے کے 2 طلاب سے. ٹھیک ہے. اور کیا؟ ضرب الاستاذ یطلب المدرسة. کیا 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 آپ نے بتایا؟ ضرب الاستاذ یطلب المدرسة. نہیں تو اس کو مجرور بنانا ہے نا ہمیں. جی مجرور آپ نے نہیں کیا. یہاں جیسے با یعنی تسنیہ ہونا چاہیے، مجرور ہونا چاہیے اور مضاف ہونا چاہیے. اتنا خیال رکھنا ہے کہ سبھی کا آپ کوشش کیجیے تھوڑی. جی. زو کو کیا بولیں گے آقا؟ کس کو؟ زو. زو چڑیا گھر، جی. حدیقۃ الحیوانات. رأیت الحدیقۃ الحیوانات ہے. تو حدیقۃ الحیوانات تو وہ ہو گیا نا مفرد مضاف ہے. مضاف. نہیں مجرور بھی ہونا چاہیے، تسنیہ ہو. دیکھیے میں بنا دے رہا ہوں، جیسے آپ کہیے 2 ہاتھی کو. زارت کے ساتھ، زارت کے ساتھ نہیں، زارت بھی نہیں آئے گا. زارت سے نہیں سیٹ ہو رہا ہے. یہاں ہم لاتے ہیں ایسے، نہیں آگے ہو گیا ذہبت لا دیجیے، ہو جائے گا. ذہبت کے ساتھ الا مدینہ تے، مدینہ تے، مدینہ تے العرب کے ساتھ گئی کے 2 شہروں کی طرف، مکے اور مدینے کی طرف. سمجھ میں؟ ذهبت کسا الى مدینتی. اور تیسرا سوچئے کیا بن سکتا ہے؟ لباس ہیں. آقا میں سمجھ ہی نہیں آیا. سمجھ میں دیکھیے، سمجھ میں کیا ہے؟ یہ تسنیہ ہے.
क्वेश्चन क्या था, एक बार रीड कर दीजिए ना। सवाल, हाँ क्वेश्चन फिर से देखिए। ये इसीलिए थोड़ा है टिपिकल है, थोड़ा सा कौन सलासा जुमलिन फ़िअलियतिन, 3 जुमले फ़िअली यानी फ़िल से जुमला शुरू होना है। तश्तमिल अला मुसन्ना मजरूर, इसमें तस्निया हो मजरूर हो, वह मुज़ाफ और वो मुज़ाफ भी हो। नहीं समझी? जुमले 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 फ़िअलिया लाने हो हैं जो जिसमें मुसन्ना मजरूर हो। मुसन्ना हो मजरूर हो और मुज़ाफ। तो यहाँ देखो अच्छा, फरहल उस्तादो, फरहा बे उस्तादो बेहद फाइल जी। बेहद ये बन जाएगा। कतब तुल्लाब, एक मिनट, क्या बनाया था भूल ही गए। मौलाना साहब, जी, मैं एक कोशिश करूं। कोशिश कीजिए। साहब ये है कि फरेहल बुस्तानी बिज़हरतिल बुस्तानी। नहीं, तो उसमें आपने बिज़हरा लाया है ना, तो बिज़हरा में जहरा मजरूर तस्निया नहीं है, मुफरद है। अच्छा, तस्निया हमें लाना है, तो यहाँ ऐसे कहिए और कतब तुल्लाब तस्नीया बनानी नहीं आ रही। बिल सल्लम तो अला उस्ताद बिनतई हामिदिन, ओ सल्लम तो अला बिनतई हामिदिन, मैंने हामिद की दोनों बेटियों को सलाम किया। ठीक है। नसरल उस्तादो यतलिबुल मदरसते, ये सही ना है? ना ना, नसरल उस्तादो, ये नसरा ऐसे यानी ऐसे फेल आप नहीं यूज कर सकते इसमें कि जो फेले मुताद्दी हो। फेले मुताद्दी यानी जो डायरेक्ट मफूल को ले रहा, सही ना। जी हमें ऐसे अफ़आल लाना है जो फेले लाजिम होने चाहिए, जी। बस इसका इसमें ख्याल रखना है। इसके बाद यहाँ पे मौलाना 5वीं तमरीन है, कौविन जुमलतन यकूनु खबर लैसा फीहा मुज़ाफन वल मुज़ाफु इलैहि जमा मुज़क्कर सालिम। सही है? बहुत सुधार। क्या होना चाहिए? तो उसी का दर्सी है। जी, कैसे बनाएंगे? कौविन जुमलतन, एक ही जुमला बनाना मौलाना, यकूनु खबर जी। लैसा फीहा मुज़ाफन, इसमें लैसा की खबर होनी चाहिए मुज़ाफ इलैह, मुज़ाफन वल मुज़ाफु इलैह जो हो वो जमा मुज़क्कर सालिम हो मौलाना। ऐसा की खबर। मुज़ाफिले मजरूर, मुज़ाफिले जमा मुज़क्कर सालिम हो मौलाना, और मुज़ाफिले जमा मुज़क्कर सालिम हो, मुज़ाफ खबर हो किसकी? ऐसा की। ऐसा की। क्या बनेगा बताइए? इसीलिए एक ही जुमला मांगा है। हमारे एक उस्ताद थे सीरिया के अंदर, तो वो मालूम क्या करते थे, एक ही सवाल देते थे पूरी किताब से। लेकिन घुमाने वाला एक सवाल बस समझ पूरा गया। करो, करते और रहो। एक ही लाए तो फिर तो ये एक ही सवाल करना है मौलाना, लैसा की खबर जो क्या हो, मुज़ाफ हो, उसकी तरफ जो क्या हो, जमा मुज़क्कर सालिम मुज़ाफ इलैह होना चाहिए, जमा मुज़क्कर सालिम। क्या बनाएंगे? कहिए लैसा, लैसल मुज्तहिदूना,
خادم الفلاحین، ترجمہ اس کا ہوگا لیس المجتہدون یعنی محنتی نہیں ہے، خادم الفلاحین کسانوں کے نوکر، کسانوں کے خادم، یعنی کہیے کسانوں کے خادم محنتی نہیں ہے۔ اب یہاں پہ دیکھیے خبر کون ہے؟ خبر مضاف، یہ خادمین تھا نا، لیس المجتہدون خادمین تھا، یہ خبر ہے منصوب ہے نا، خبر منصوب، اور چونکہ لیسا کس کے اخوات میں ہے؟ کانا کے، منصوب ہے یا سے اور مضاف ہے، اس کی وجہ سے نون اس کا حذف ہو گیا ہے۔ الفلاحین، الفلاحون جمع مذکر سالم ہے، مضاف الیہ، صحیح ہے، وہ مضاف الیہ ہے۔ اگلا دیکھیے، کون جملتن یکون خبر ان فیہا، ان کی خبر ہونا چاہیے مضافا والمضاف الیہ تسنیہ، کون جملتن یکون خبر ان فیہا مضافا، ان کی خبر کیا ہو؟ مضاف ہے، والمضاف الیہ کیا ہو؟ ان کی خبر، ان کی خبر کیا ہو؟ مضاف ہو۔ والمضاف الیہ تسنیہ ہو۔ ان کیا کیا؟ ان علمائین کیا ہوگا؟ علماء تو جمع ہے، ان العالمین، اسی کو مضاف بھی کرنا ہے۔ کون جملتن یکون خبر ان فیہا مضافا، ان کی خبر مضاف مولانا ہے۔ بنائیے مولانا، کہیے انکما سارقہ، یہ ہو گیا نا، یہ خبر ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ کھانے ہوگا نا، انکما سارقہ، بے شک تم دونوں کیا ہو؟ چور، چور ہو، تو اضافت اب اس کو مضاف کرنا ہے، کہیے انکما سارقہ، مضاف الیہ بھی تسنیہ ہونا چاہیے جی، مضاف الیہ یہاں پہ دیکھنا ہوگا، انکما سارقہ، سارق الکتابین، تم دونوں کتاب کے، دو کتابوں کے چور ابھی کون چلا رہا؟ نہیں ہے، ایسا نہیں ہے۔ اب یہاں پہ دیکھیے، اجب عن الاسئلۃ الاتیۃ، آنے والے سوالوں کا جواب دیجئے، بجمل تامۃ، صحیح ہے نا، مکمل جملوں سے، تشتمل کل واحد منہا علی مضاف و مضاف الیہ، جس کے جواب میں کیا شامل ہونا چاہیے مولانا؟ مضاف الیہ، صحیح ہے۔ لما یکسر الرمد فی مصر، رمد کہتے مولانا راکھ کو، ہاں راکھ، دھول،
लिमा यकसुरु रमदु फी मिस्र, मिस्र में धूल या राख क्यों ज्यादा होती है? क्या कहेंगे मौलाना? क्या कहना? अजीब लाती है जुमलिन ताम्मा यश्तमिश्तम कुल्लु वाहिद मिनल मुदाफ मुदाफ। अच्छा, जवाब में मुदाफ मुदाफ इलैहि होना चाहिए। तो लिखिए मौलाना, कसरतुल गुबारे, कसरतुल गुबारे सबबु कसरतिर रमदे फी मिस्र। कसरत रमदे, रमद रमद, फी मिस्र। राम मीम दाल। हाँ हाँ, यही है रमद। अच्छा। मल्लज़ी युक़व्विर रिअतैन, कौन सी चीजें फेफड़ों को ताकत देती हैं? लिखिए, अल हवा उस साफी, सबबुन, सबब सीन से, साफी साफ से, अल हवा उस साफी सबबुन लितक़वियतिर रिअतैन, लितक़वियतिर रिअतैन, तक़वियत तक़विया कर दीजिए, ले तक़वियतिर रिअतैन, ये रिअतैन फेफड़े। मल वाजिब क़ब्ल अल अक्ली व बअदहू, क्या वाजिब है यानी खाने से पहले और खाने के बाद? तो क्या कहेंगे मौलाना? वाजिबुन क़ब्ल अल-अक्ली व ऐसे कहिए, गस्लुल यदैन वाजिबुन, जी गस्लुल यदैन वाजिबुन क़ब्ल अल अक्ली व बअदह। क़ब्ल अल अक्ली व बअदही, मल्लज़ी युसब्बिबुल अदवा व इंतिकालुल अमराद, अदवा कहते हैं मौलाना मर्ज का मुतअद्दी होना, एक से दूसरे को लगना, अदवा। मल्लज़ी युसब्बिबुल अदवा व इंतिकालुल अमराद, कौन सी चीज सबब बनती है मर्ज के फैलने का? तो लिखिए मौलाना, क्या कहेंगे? आदमुल एहतियाती, आदमुल एहतियाते, मुज़ाफ मुज़ाफ इलैहि हो जाएगा ना मौलाना? जी। एहतियात का न करना, युसब्बिबुल अदवा व इंतिकालुल अमराद। अदवा, ये ऊपर वाला जो सेंटेंस में वही ले लीजिए, युसब्बिबुल अदवा व इंतिकालुल अमराद। मा फाइदतुल अलआब रियादिया, सही है, यानी गेंदों, खेल वाले, रियाजी वाले खेलों को खेलने का क्या फायदा है? तो लिखिए, फाइदतुल अलआब रियादियते
فائدۃ الالعاب الریاضیۃ فائدۃ الالعاب الریاضیۃ نشاط الذہن والبدن، نشاط الذہن والبدن، ما فائدۃ الاستحمام، حمام کے کیا فائدے ہیں، نہانے کے کیا فائدے ہیں؟ تو لکھیے فائدۃ الاستحمام تنظیف البدن، فائدۃ الاستحمام تنظیف البدن، ما فائدۃ التنزہ، مولانا سیر کے کیا فائدے ہیں؟ تو لکھے فائدۃ التنزہ، فائدۃ التنزہ تنشیط البدن، جی تنشیط، نشط ینشط تنشیط، فائدۃ الاستحمام تنشیط البدن وسرور القلب، وسرور القلب۔ نموذج دیکھیے مولانا، 7ویں تمرین پہ آ جائیے۔ یسیر الناس علی جانبی الشارع، لوگ چلتے ہیں سڑک کے دونوں جانب۔ یسیرو کیا ہے؟ فعل مضارع مرفوع بالضمہ، الناس کیا ہے؟ فاعل مرفوع بالضمہ، علی حرف جر مبنی علی السکون، جانب مولانا مجرور بعلی، علی سے مجرور ہے، وعلامت جرہ الیاء لأنہ مثنى، الشارع کیا ہے؟ مضاف الیہ مجرور بالکسر۔ عارب الجمل الآتی، آنے والے جملوں کا اعراب کیجئے۔ ناب الطفل طویلتان، ہاتھی کے دونوں سامنے کے دانت لمبے ہیں، تو نابا مبتدا ہے اور مضاف ہے، الفیل مضاف الیہ ہے، طویلتان خبر ہے مرفوع ہے الف سے۔ بات الناجحون ناعم البال، ناعم البال کامیاب لوگ سوئے بے فکر ہو کر، بال یعنی عقل، فکر۔ بات الناجحون کامیاب لوگوں نے رات گزاری، ناعم البال یعنی بے فکر ہو کر۔ تو باتا کیا ہے مولانا؟ باتا کانا، صحیح، الناجحون اس کا اسم، ناعمی خبر منصوب اور مضاف، البال مضاف الیہ۔ ان تعلیم الفتیات اساس سعادت الامہ، بے شک لڑکیوں کی تعلیم امت کی سعادت کی بنیاد ہے، صحیح ہے۔ تو ان کا اسم ہے تعلیم اور مضاف الفتیات مضاف الیہ، اساس خبر اور مضاف، سعادہ مضاف الیہ اور مضاف، الامہ مضاف الیہ۔ ان تعلیم الفتیات اساس سعادت الامہ، بے شک لڑکیوں کی تعلیم امت کی سعادت کی بنیاد ہے۔ انشاءاللہ اسے دیکھیے گا تو اسماء الخمسہ و اعرابها کل آئے گا، والحمدللہ رب العالمین۔